बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वॉइस ऑफ क्राइम में मैं हूं आपका मेज़बान शकील करार। आज हम आपसे बात करेंगे वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद के दौराए सेफ सिटी के दौरान में चंद अहम ऐलानात और अहम चीज़ों के सामने इनके पेश करना मीडिया के, जिससे इस्लामाबाद पुलिस और इस्लामाबाद के शहरियों के लिए इसमें बाज़ खुशखबरी भी हैं और अच्छे इक़दामात भी हैं, लेकिन शर्त यह है कि उन पर अमल दरामद हो जाए। वज़ीर दाखिला शेख रशीद आज जब अपने पहले दौरे पर सेफ सिटी पहुँचे तो वहाँ पर उनको गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। उसके बाद उनके सेफ सिटी के अंदर जो मुख्तलिफ़ कैमरों का सिस्टम अंदर लगा है, उसको मॉनिटर का सिस्टम लगा है, उसके हवाले से तफसीलात जो बताई गई। DG मोहम्मद सलीम ने जो सेफ सिटी के DG हैं, उन्होंने मुक़र्रर तौर पर वज़ीर दाखिला को सेफ सिटी के वर्किंग उस हवाले से उसको मुकम्मल ब्रीफिंग दी गई। बताया गया कि कैमरे किस तरह काम करते हैं और किन किन क्राइम के हवाले से क्या क्या किया जाता है। कहीं पर अगर ज़रूरत पड़े सेफ सिटी के कैमरों की तो उसकी वो रिकॉर्डिंग किस तरह निकाली जाती है, और जो एप्लीकेंट है या पुलिस है या दीगर डिपार्टमेंट्स हैं उनको वो किस तरह फराहम की जाती है, और 24 घंटे इसकी निगरानी का अमल है। और यहाँ पर सेफ सिटी के अंदर जो मॉनिटरिंग हो रही है, ना सिर्फ सेफ सिटी कैमरों के ज़रिए बल्कि जो टेलीफोन कॉल्स आती हैं 15 की या ट्रैफिक की और दीगर, उनको भी कैसे आगे मॉनिटर करके आगे डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है जिससे थाने की कॉल हो। उसके अलावा वज़ीर दाखिला ने जो मीडिया से गुफ्तगू में चंद अहम बातें कही, उसमें सबसे पहले तो ये कि जो सेफ सिटी के 1800 कैमरे इस वक्त वर्किंग कंडीशन में हैं, उनकी तादाद बढ़ाने के हवाले से उन्होंने बताया कि 1200 कैमरों को मज़ीद लगाया जा रहा है शहर में ताकि मैक्सिमम कवरेज हो सके। उसके साथ साथ उन्होंने एक खुसूसी स्क्वाड का ऐलान किया जिसमें चंद गाड़ियों के साथ मोटरसाइकिल ईगल स्क्वाड और उसके साथ साथ टूरिस्ट फोर्स भी, जिसमें 200 से ज़्यादा एहलकार शामिल होंगे, और जो भी इस्लामाबाद के पिकनिक पॉइंट्स हैं या मरी की तरफ जाने वाले रास्ते हैं तो वहाँ पर ये एहलकार तैनात होंगे जिनको खुसूसी तरबियत दी जाएगी, और वो सिर्फ उनका काम होगा कि जो टूरिस्ट है लोकल या गैर मुल्की उनको गाइड करना। उसके अलावा चंद ऐलानात हैं जो इस्लामाबाद पुलिस की तनख्वाहों और मराद के हवाले से है। हम चाहेंगे कि वो आप ख़ुद सुन लें कि वज़ीर दाखिला ने आज मीडिया से गुफ्तगू में क्या क्या अहम बातें की, क्या ऐलानात किए, और इस ऐलान के बाद जो है वो क्या रद्द-ए-अमल आया है। आज हमने सेफ सिटी का विज़िट रखा है। एक तो हम अनाउंस करने जा रहे हैं स्मार्ट कॉर्स विजिलेंस की तमाम चौकियां ख़त्म की थी, अभी 3 चौकियां वो भी ख़त्म कर देंगे जिस दिन हमारी इसी महीने में ईगल स्क्वाड आ रही है। 100 मोटरसाइकिल प्राइम मिनिस्टर साहब इफ्तिताह करेंगे नए और 100 पुराने, और 25 गाड़ियों की स्मार्ट कार्स होंगी जिसमें हर डेटा जो है वो मौजूद होगा। हमारी बदनसीबी समझें कि 70 साल हो गए हैं इस्लामाबाद, अभी 1122 हम एमरजेंसी सर्विसेज जो है उसको भी 25 गाड़ियों से उसकी भी इब्तिदा करने जा रहे हैं। डॉक्टर रिजवान से कल मैंने ख़ुद बात की है, अभी CDA कमिश्नर बीमार हैं, वरना आज उसकी भी डेट दे देते। लेकिन IG काजी साहब को मैंने टास्क दिया है कि इसी महीने के अंदर अंदर ये सारे काम जो हैं वो हल होने चाहिए। चलान शुरू करने लगें ताकि लोगों के घर चलान जाए, और वो ट्रायल के तौर पर चला रहे हैं। और जो सबसे बड़ी बात है कि पुलिस फ्रंट लाइन को भी CNC से कहेंगे, CNOC से, कि उनको भी वैक्सीन की जाए। ये भी किसी हेल्थ के जो लोग हैं या डॉक्टर्स हैं जो उनसे कम नहीं हैं, ये भी फ्रंट लाइन के सिपाही हैं, उनकी भी हम लिस्ट बनाने जा रहे हैं कि पुलिस लाइन जहाँ 1000-2-2 हज़ार लोग रोज़ आते हैं वहाँ वैक्सीनिंग का प्रॉब्लम है, उन पुलिस वालों को भी वैक्सीन की सहूलत दी जाए। और सबसे अहम जो है कि सेफ सिटी अथॉरिटी का इंशाअल्लाह ये कानून जो है पास करेंगे ताकि अथॉरिटी जो है उसके ज़रिए मुख्तलिफ, हमने चलान्स की भी आज बात की है, वो इतना अहम नहीं है कि आपको कहा जाए। और टूरिस्ट पुलिस जो है इस्लामाबाद में 24 पॉइंट्स पे 240 आदमियों की एक टूरिस्ट पुलिस जो है, लोग फैसल मस्जिद आते हैं, मरी के रास्ते में जाते हैं, सो एक टूरिस्ट पुलिस को भी लॉन्च करने लगे हैं। थाने हमारे पास थोड़े ही हैं, इस्लामाबाद बहुत फैल गया है, तरनोल, बाराकऊ, लोई भीर, रवात,
اور انشاءاللہ تعالی پولیس کی نفری میں اضافے کی سمری بھی پرائم منسٹر صاحب کو بھیجیں گے. اور مجھے امید ہے کہ ایک اعلان جو میں نے پہلے کیا ہے, جس دن ہم نے یہ ایگل اسکواڈ کا اور سمارٹ کارز کا اور 1122 کا پرائم منسٹر سے افتتاح کرانا ہے, اسی دن انشاءاللہ میڈیا سٹی اور صحافیوں کے لیے بھی ان کی گھریلو رہائش کا اعلان کیا جائے گا. اور کسی ایسے صحافی کو نہیں ملے گا جو پہلے راولپنڈی اسلام آباد میں لے چکا ہے. یہ پریس کلب کا فرض ہوگا کہ وہ فیصلہ کرے, ورنہ نیب کے کیسز کو وہ بھگتے گا ہمارے جانے کے بعد. سو میڈیا سٹی کو ہم پیسوں پہ دیں گے اور صحافیوں کو بھی پیسے دیں گے, وہ پیسے جو کہ جائز پیسے ہیں, جو کہ اسلام آباد CDA کا مسئلہ ہوگا. اور انشاءاللہ تعالی ریسکیو 1122 کی 25 گاڑیاں, تقریباً یہ 10-12 کروڑ روپے کا سارا اخراجات ہیں, انشاءاللہ لیں گے یہ. اور میں آپ کا مشکور ہوں. اور پولیس اسلام آباد کی ایک مثالی پولیس ہے. تھوڑا بہت ٹک ٹک ہو جاتا ہے معاشرہ اور کلچر میں, لیکن اس کے باوجود اس کو ماڈریٹ بنا رہے ہیں, اس کو بہتر کر رہے ہیں. اور یہ پاکستان کی پولیس میں اسلام آباد کو مثالی پولیس بنانے کی ہم پوری کوشش کریں گے. اور ڈرونز آپ نے دیکھا ہے, ڈرونز 8 خرید رہے ہیں, اور 4 ڈرونز ہیں, اس میں سے کچھ 8 ڈرون ہیں, 4 ٹھیک ہیں, 4 خراب ہیں. 8 نئے ڈرونز خرید رہے ہیں تاکہ ایگل اسکواڈ ہو, سمارٹ کارز ہوں, ڈرونز ہوں, اور جو دوسری سپورٹنگ گاڑیاں ہیں وہ ہوں, تو ایک بہتر نظام اسلام آباد میں چلے گا. تھینک یو ویری مچ. یہ آج IG صاحب سے میں نے کہا ہے کہ پنڈی اسلام آباد کی پولیس جوائنٹ آپریشن کرے. اگر یہ کوئی ملزم یا کوئی کیس ادھر ہوتا ہے, یہ بھی چلے جائے راولپنڈی میں, اور راولپنڈی والے بھی اسلام آباد آ جائیں. یہ کوئی بارڈر مینجمنٹ نہیں ہے, کوئی تفتان بارڈر نہیں ہے, یا کوئی افغان بارڈر نہیں ہے. ہم سٹیز سسٹر سٹیز ہیں یا بردر سٹیز کہہ لیں. اسلام آباد پولیس کی بھی تنخواہیں بھی بڑھنی چاہیے, الاؤنس بھی بڑھنا چاہیے. جی, آپ نے سنا کہ وزیر داخلہ نے اسلام آباد پولیس کی تنخواہوں اور مرات میں اضافے کا اعلان کرنے کے ساتھ ساتھ بھرتیوں کا اعلان بھی کیا ہے کہ اسلام آباد پولیس کی جو نفری کمی ہے اس کی منظوری کے لیے وزیر اعظم سے بات کی جا رہی ہے. کیبنٹ معاملہ جو ہے وہ لے جایا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اسلام آباد پولیس کی استعداد کار بڑھانے کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ اس پر بھی کام ہو چکا ہے. اسلام آباد کے شہریوں کو محفوظ طریقے سے آگے بڑھانا اور اس شہر کو مزید میں محفوظ کرنے کے حوالے سے جو ان کی پیٹرولنگ کا ایک پلان ہے کہ پورے شہر میں بجائے ناکوں کے مختلف اسپاٹ پر جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے, ڈرون کیمروں کے ذریعے, اور جو لیٹسٹ گاڑیاں ہیں ان کے کیمروں کے ذریعے جو اٹیچ ہوں گے سیف سٹی کے ساتھ, اس کے ذریعے شہر کو نہ صرف مانیٹر کیا جائے گا بلکہ شہریوں کو بغیر کسی تکلیف کے ان کی حفاظت کی جائے گی, اور جناب پیشہ عناصر کو کس طرح ان کی سرکوبی کی جائے گی. تو یہ ان کا کچھ پلان ہے, لیکن بات وہی ہے کہ اس سے پہلے ماضی میں بھی مختلف اعلانات ہوئے ہیں, لیکن اس پر عمل درآمد جو ہے وہ شرط ہوتی ہے کہ اس پر عمل درآمد ہو, کتنے عرصے میں ہوتا ہے اور کتنا کوئک ہوتا ہے اور کس طرح وہ ہوتا ہے. یہ بڑی عام چیز ہے کیونکہ حکومتیں اور وزراء اعلانات تو کرتے رہتے ہیں, لیکن اس کو پورا کتنے % ہوتا ہے اور کتنے عرصے میں ہوتا ہے, یہ بڑا اہم نقطہ ہوتا ہے. کیونکہ اس کو اگر منیمم ٹائم میں اگر پورا کر لیا جائے تو اس سے نتائج بہتر نکلتے ہیں. جس کی مثال سیف سٹی کا پروجیکٹ ہے کہ اس کا جب شروع ہوا تھا 2009 کے قریب تو اس وقت بڑی گہما گہمی تھی, لیکن پھر بعد میں کرپشن کے حوالے سے جب سپریم کورٹ میں معاملہ گیا تو وہ رک گیا, تعطل کا شکار ہوا. 2015 میں اس کا افتتاح ہوا تو بھی اس وقت کے مکمل کیمرے انسٹال نہیں تھے, تمام کیمرے کام نہیں کر رہے تھے. تو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ کیمرے کام کرنا شروع ہوئے, لیکن ابھی تک سیف سٹی کے کیمروں میں جو چہرہ شناخت کرنے کا سافٹ ویئر جو صرف نادرا کے پاس ہے وہ انسٹال نہیں ہوا ہے. اس حوالے سے وہ کام بھی کہتے ہیں کہ ابھی بھی نادرا سے اور حکومت سے بات چیت جاری ہے, اور جب وہ اگر سافٹ ویئر انسٹال ہوتا ہے اس سیف سٹی میں تو اس کے نتائج بہتر ہوں گے کہ کسی بھی شخص کو کیمرے میں اس گاڑی کے اندر بیٹھا ہوا ہے اس کے چہرے کی جو شناخت ہے چہرے سے کی مدد سے, اس سافٹ ویئر کی مدد سے سیکنڈزوں میں اس چہرے کا اس شخص کا مکمل ڈیٹا اسکرین پر آ جاتا ہے, اس کا نام, اس کا ID کارڈ نمبر, رہائش, سب کچھ سامنے آ جاتا ہے. تو وہ سافٹ ویئر جب تک انسٹال نہیں ہوتا ہے تو اس سیف سٹی کے کیمروں کے جو 100% رزلٹ ہے وہ سامنے نہیں آئیں گے. امید کرتے ہیں کہ وزیر داخلہ کے اعلانات جو اسلام آباد پولیس کے حوالے سے ہیں یا اسلام آباد کے شہریوں کے حوالے سے ہیں اس پر 100% اور کم سے کم ٹائم میں
عمل درآمد ہوگا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔